آزاد کشمیر کے صدر سردار محمد یعقوب خان نے رشید احمد مغل کی کتاب گلوبل اکنامک میل ڈاؤن کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ یہ کتاب دنیا بھر کی تباہ حال معیشت پر لکھی گئی اس صدی کی ایک انمول کتاب ہے جس کو پڑھ کر بین الاقوامی معیشت میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کا پتہ چلتا ہے۔ سردار محمد یعقوب خان اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے مصنفین کو معیشت کے ساتھ ساتھ کشمیر کی معیشت پر بھی لکھنا چاہیے تاکہ لوگوں کو کشمیر کے معاشی حالات سے آگاہی ہو سکے۔ بکس لکھنے والوں کو اور میڈیا ہو یا آپ جیسے لوگ جو بیٹھے ہیں، جب تک کشمیر ایشو کو حل نہیں کیا جائے گا یہ کرائسس دنیا میں رہیں گی۔ کتاب کے مصنف رشید احمد مغل نے کتاب کی رونمائی کے لیے آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ میری آنے والی کتاب میں کشمیر کی معیشت کے ساتھ پاکستان میں غیر ملکی زر مبادلہ اور اس کی بے پناہ ترسیل کے بارے میں بھی بہت کچھ لکھا گیا ہے جس کو پڑھ کر ہمارے معیشت دان انفارمیشن حاصل کر سکیں گے۔ اس تقریب میں کئی ایک سینیٹرز اور مصنفین نے حصہ لیا۔ کیمرامین نوید احمد اور خالد خان کے ساتھ ایمن خان، ای ٹی این نیوز فار نیوز ون، اسلام آباد۔